रात गए एक फैसले ने एक नई आग भड़का दी है पूरे मुल्क में। देखते हैं वो फैसला क्या है। सुप्रीम कोर्ट की मुदाखलत के बाद आखिरकार उनके हुक्म पर 24 घंटे में एफआईआर दर्ज करने का फाइनल ऑर्डर। एफआईआर तो कट चुकी है, लेकिन सील बंद लिफाफे में इस्लामाबाद भिजवा दी गई है, जो कि रात देर से रिलीज भी हो गई। किस तरह से हुई, इसके बारे में बात करेंगे। शहबाज शरीफ साहब दुनिया भर में इर्रेलेवेंट से होते जा रहे हैं, जिस वजह से शायद पाकिस्तान भी इर्रेलेवेंट होता जा रहा है। ये खबर क्या है, इस पे गुफ्तगू करेंगे। चौधरी परवेज इलाही साहब ने रिजाइन का ऑप्शन रख दिया इमरान खान के सामने। ऐसा क्यों? क्या ऐसी वजह हुई कि उनको ये रिजाइन का ऑप्शन रखना पड़ा? इस्लामाबाद और उसके गिरदो नवा में एहतजाज शुरू। इस झूठी एफआईआर की रिपोर्ट के बाद ये एहतजाज शुरू हुआ है, जिसकी वजह से इस्लामाबाद के आने जाने के तमाम रास्तों को ब्लॉक करने की प्लानिंग जारी है, जिनमें से कुछ रास्ते बंद भी हो चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ऑपरेशन तज्जिया विद शारिक मकबूल। आज 8 नवंबर 2022 है, मंगल का दिन है और सुबह का वक्त है। आज ये हमारा पहला व्लॉग है। जनाब, रात गए चोरी चोरी चुपके चुपके पुलिस ने कार्रवाई डाल दी है। ये एफआईआर कट चुकी है, जो कि सुप्रीम कोर्ट की मुदाखलत के बाद 24 घंटे में एफआईआर दर्ज करने के हुक्म के बाद ये एफआईआर काटी गई है। लेकिन ये वो एफआईआर नहीं है जिस पे कि झगड़ा चल रहा था कि इमरान खान साहब ने जो एफआईआर कहा था काटने को, ये वो एफआईआर नहीं काटी गई है, बल्कि अपनी मर्जी से पुलिस ने ये एफआईआर काट के और इस्लामाबाद सुप्रीम कोर्ट की तरफ भिजवा दी गई है, जो कि आज इसका पता चलेगा कि आया ये एफआईआर काबिल कबूल है या नहीं है सुप्रीम कोर्ट में। लेकिन इस वक्त तक तो ये तकरीबन नंबर 1 पर ट्रेंडिंग में आ चुकी है, ट्विटर पर भी और तकरीबन तमाम सोशल मीडिया पर, के झूठी एफआईआर। अब ये झूठी है या सच्ची है, ये फैसला तो सुप्रीम कोर्ट ही करेगी, या फिर जो मालकान हैं यानी जिनको एफआईआर दर्ज करवानी चाहिए वही कह सकते हैं। वैसे मैं थोड़ा सा अगर आपको पाकिस्तानी कानून के बारे में बताता चलूं कि एफआईआर हमेशा दर्ज होती है मुद्दई की जो दरख्वास्त है और उसी के जो मौक़िफ़ है उसको लेकर। इन्होंने क्या किया है कि ये एफआईआर इमरान खान की मुद्दईयत में नहीं, बल्कि अपने एक एएसआई की मुद्दईयत में दर्ज की है, जिसमें के नामालूम अफराद दिखाए गए हैं। हाँ, अलबत्ता उन्होंने शुक्र है कि ये चीज़ डाल दी है कि इमरान खान साहब और बकाया 12 ज़ख्मी हुए हैं इस फायरिंग के नतीजे में। अगर ना डालते तो भी कोई कुछ नहीं कर सकता था, क्योंकि ये है पंजाब पुलिस या पाकिस्तान पुलिस। लेकिन इससे पहले अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में दिए गए इस छोटे से बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें, ताकि हमारी तमाम अपडेट्स आपको वक्त पे मिल सकें। जनाब, इजिप्ट में मुनक्किद की गई यूनाइटेड नेशंस की तरफ से क्लाइमेट चेंज के ऊपर एक कॉन्फ्रेंस, जिसको नाम दिया गया है COP27 का, जिसमें तमाम दुनिया को मदऊ किया गया था, तो वहाँ शहबाज शरीफ साहब को भी बुलवाया गया था पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेशन के लिए। लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब तो वहाँ पे फोटोज़ और फुटेज में ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल इर्रेलेवेंट से थे, ना कोई बात करने वाला, ना कोई उनसे कुछ पूछने वाला। हालांकि इस कॉन्फ्रेंस में यूनाइटेड नेशन ने पाकिस्तान को इज्जत देते हुए वाइस प्रेसिडेंट का दर्जा दिया था, ताकि पाकिस्तान का किरदार अहमियत हासिल कर सके। लेकिन शायद यूनाइटेड नेशन को पता नहीं था कि वर्ल्ड क्लाइमेट पे तो इन्होंने कोई काम किया ही नहीं है कभी। वो तो वैसे भी सारा काम इमरान खान साहब ने ही किया था। याद है ना, बिलियन ट्री प्रोजेक्ट, जो कि इमरान खान साहब ने
اپنے دور حکومت میں اسٹارٹ کیا تھا اور اس کو کافی قدر آگے بھی لے کر گئے تھے۔ بعد میں یہ لوگ آئے اور انہوں نے اس کام کو آگے نہیں بڑھایا۔ اگر دیکھیں ہم کوئی پروجیکٹ تو دور کی بات، ان کی طرف سے تو کبھی بیان تک نہیں آیا ہے ورلڈ کلائمیٹ کے حوالے سے۔ جبکہ عمران خان اپنے دور حکومت سے پہلے جب وہ سیاست بھی کر رہے تھے، اس وقت بھی وہ بار بار اس ورلڈ کلائمیٹ والے ایشو کو اجاگر کیا کرتے تھے۔ پوری کانفرنس میں شہباز شریف صاحب بالکل ارریلیونٹ سے دکھے، یعنی کہیں پہ فوٹو میں بھی ان کو آگے نہیں لایا گیا، جبکہ یونائٹڈ نیشن نے ان کو وائس پریزیڈنٹ کا عہدہ دیا تھا اس کانفرنس کے لیے۔ ایک تو کانفیڈنس کی کمی رہی شہباز شریف صاحب میں، جو کہ ہمیشہ ہر میٹنگ میں یا ہر کانفرنس میں شہباز شریف صاحب میں کانفیڈنس کی کمی دکھتی ہے۔ سر جی، آپ کو ایک بات بتاؤں کہ کانفیڈنس ایسے ہی نہیں آ جاتا ہے۔ کانفیڈنس کیسے آتا ہے؟ کک بیکس لینے، کمیشن لینے، کرپشن کرنے والے انسان میں زندگی بھر کبھی کانفیڈنس آ ہی نہیں سکتا ہے۔ اگر دیکھیں میں 10 ملکوں میں جا کے اور ان سے میں کک بیکس اور کمیشنز مانگوں گا تو میں ان کے سامنے کیا کانفیڈنس سے بات کر پاؤں گا اپنے لیے یا اپنے ملک کے لیے؟ کانفیڈنس ہمیشہ آتا ہے ایمانداری، آنیسٹی سے، اور جب آپ سنسیئر ہوتے ہیں اپنے ملک کے ساتھ۔ یہ نہ تو ان کا ملک ہے، نہ تو یہاں سے ان کو کچھ غرض ہے کوئی۔ ان کا ملک ہے برطانیہ، لندن میں ان کے گھر ہے، لندن میں ان کی پڑھائی ہے، لندن میں ان کا علاج ہے، لندن میں ان کے بزنسز ہیں۔ صرف حکومت کرنے اور یہاں پہ پیسہ بنانے کے لیے آتے ہیں۔ اس ملک سے ان کا کچھ نہیں لینا۔ جب جس چیز سے لینا ہی نہیں، اس کے لیے کانفیڈنس کہاں سے آئے گا؟ میں جب اپنے گھر کے بارے میں کسی سے بات کروں گا اور ہیلپ مانگوں گا تو میرے کانفیڈنس کا لیول الگ ہوگا، لیکن جب میں پڑوسی کے لیے ایڈ مانگوں گا، ہیلپ مانگوں گا، میرا کانفیڈنس کا لیول بالکل الگ ہوگا، کیونکہ میری چاہت ہی نہیں ہوگی۔ تو یہ ان کا نہ ملک ہے نہ گھر ہے، یہ اس کے لیے کیوں کانفیڈنس بھی شو کرے؟ یہ تو ہر جگہ ارریلیونٹ ہی رہیں گے۔ پرویز الہی صاحب والا معاملہ جو کہ ریزائن دینے کے حوالے سے میں نے آپ سے ذکر کیا تھا، اس کے بارے میں تھوڑی سی بات کریں گے کہ مزمل سہروردی نے فرمایا کہ عمران خان اور پرویز چودھری کی ملاقات ہوئی ہے، جس میں کہ عمران خان نے کہا کہ اگر آپ FIR تک نہیں کروا سکتے تو اسمبلی توڑ دیں۔ تو پرویز الہی صاحب نے کہا کہ میں ایسا نہیں کر سکتا، میں ریزائن دے دیتا ہوں، اس کے بعد جو نیا CM آئے آپ اس سے بے شک اسمبلیاں توڑوا دیں، ایسا مزمل سہروردی صاحب کا کہنا ہے۔ اب اس میں اور کیا پیش رفت ہو پاتی ہے یا نہیں ہو پاتی، یہ انشاءاللہ 1-2 دن میں بات کلیئر ہو جائے گی، اور جیسے جیسے اس میں کچھ پیش رفت ہوتی ہے، کچھ ڈیولپمنٹس آتی ہیں، ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ ذرائع کے مطابق رات گئے اسلام آباد کے تمام راستے چاروں اطراف سے بند کر دیے گئے ہیں اس جھوٹی FIR کے بعد۔ یعنی جب یہ FIR کی نیوز مارکیٹ میں نکلی ہے، جبکہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ بند لفافے میں سیل کر کے اسلام آباد بھجوائی گئی، لیکن یہاں پہ تو ہر چیز ریلیز ہو ہی جاتی ہے، لیک ہو ہی جاتی ہے۔ جب اتنا بڑا ہائی پروفائل کا ملزم اس کا ویڈیو ریکارڈ تک آ جاتا ہے اور وائرل ہو جاتا ہے تو یہ تو بہت چھوٹی سی، بہت معمولی سی چیز ہے۔ لانگ مارچ ہوا ایک بار پھر ملتوی۔ چودھری فواز صاحب نے کہا ہے اپنے ایک ٹویٹ کے ذریعے کہ لانگ مارچ آج کی بجائے اب پرسوں یعنی 10 نومبر کو دوپہر 2 بجے شروع ہوگا، اسی مقام سے جہاں پہ کہ اس کا سلسلہ ٹوٹا تھا۔ اب یہ عوام کا بھی ایک امتحان ہے کہ کیا وہ عمران خان کے بغیر لانگ مارچ کا ساتھ دیں گے اور اس لانگ مارچ کو اسی طرح لے کر آگے بڑھیں گے جس طرح کہ یہ عمران خان کے ساتھ اس لانگ مارچ میں آگے بڑھ رہے تھے۔ جبکہ عمران خان ٹھیک ہونے کے بعد، جو کہ ایکسپیکٹیشن ہے کہ وہ ٹھیک ہو جائیں گے، 10 سے 12 دنوں کے بعد راولپنڈی میں اس مارچ کو جوائن کریں گے یا لیڈ کریں گے۔ خبریں اور بھی بہت ساری ہیں، ملتے ہیں اگلے ولاگ میں کچھ نئی خبروں اور معتبر تجزیوں کے ساتھ۔ ویڈیو اچھی لگی تو لائک کیجیے گا، اپنے فیملی اور فرینڈز کے ساتھ شیئر کیجیے۔ شکریہ۔